تكبير الله اكبر نعره رسالات يا رسول الله نعره رسالات يا رسول الله نعره حيدري يا حيدري محمد وعلى محمد بلان را صلوات علی صدر سے بچاتی ہے اس طرح واہ واہ بسم اللہ حب علی صدر سے بچاتی ہے اس طرح آندھی فلک سے بادل اڑاتی ہے جس طرح حب علی گناہوں کو کھاتی ہے اس طرح لکڑی کو آگ پل میں جلاتی ہے جس طرح ماشاءاللہ سبحان اللہ پھر اس بشر کو کیا ہے رکاوٹ نجات میں ہو جس بشر کا ہاتھ ید اللہ کے ہاتھ نعرہ حیدری علی والا کسی در کا سوالی ہو نہیں سکتا جسے بخشے علی دامن وہ کبھی خالی ہو نہیں سکتا حدیث مصطفیٰ ہے بے جھجک کر دو بیان عالم علی کا جو بھی دشمن ہے حلالی ہو نہیں سکتا نعرہ حیدری بڑے سونے پڑھن والے حضرات کے سامنے بیٹھے صرف اپنے چند چند منٹ جناب دے سامنے نوکری سمجھ کے سائیاں دی اپنی ڈیوٹی صرف کرن دے واسطے کہ بادشاہ صاحب دے کول ٹائم لے آئے تے تسی سروات پڑھو تے میں دو چار جملے قصیدے دے جناب دے سامنے بیان کر کے شبیر نکارا سمجھ کر بازار کے ہر موڑ پہ اگر تقریب
ਅਰਜ਼ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਇਹ ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੇ ਕੁੱਠੇ ਹੋਏ ਵੀਰ ਕੋਲੋਂ ਤੇ ਹੋਇਆ ਗੁਜ਼ਰ ਜੋਂ ਦੀ ਮਾਦਾ ਉਹ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀ ਸੈਣ ਦੇ ਚੌਗਿਰ ਤੂੰ ਤੇ ਹੋਇਆ ਬਣ ਵਿੱਚ ਲੁੱਟੋ ਜਲਦੀ ਖੈਵੇਂ ਉਹ ਮੈਂ ਵੇਖਣਾ ਚਾਹ